नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम जी। दोस्तों कहिड़ा हाल नी। मूं जेको आहे सो काफ़ी अरसे खां इहो सोचियो पियो त जीअं त हिन वक़्तु ज़रूरत आहे त पाकिस्तान छो ठहियो, पाकिस्तान जे ठहण जा कहिड़ा पस मंज़र आहे, उन जे बारे में असां जेकी नौजवान नी उनखे आगाही वग़ैरह जेको आहे सो ॾिनी वञे। छो जो हिन टाइम असांजा जेके नौजवानी उहे मुख़्तलिफ़ ग्रोह, मुख़्तलिफ़ जमातुनि ऐं सियासी जमातुनि जे पुठियां लॻियल आहिनि। जेकॾहिं तव्हां पाकिस्तान जी तारीख़ खां वाक़फ़ियत न रखंदा हूंदो त थी सघे थो पियो तव्हां पाकिस्तान मुख़ालिफ़ जेके माण्हू नी उन्हनि जे पोइलॻ थी वञो। जीअं त बहसियत असां मुस्लमान आहियूं ऐं असांजो बुनियाद जेको आहे सो उहो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते आहे। तव्हांखे ख़बर हूंदी त पाकिस्तान ॿिक़ौमी नज़रिए जे तहत वजूद में आयो, यानी कि ॿिक़ौमी नज़रियो में इहो मुराद हूंदो आहे त पाकिस्तान ऐं जेको आहे सो हिकु नज़रिए तहत क़ाइमु थियो। उहो नज़रियो इहो हो त मुस्लमान जेके नी उन्हनि जी तारीख़, उन्हनि जी तमदन, उन जी सक़ाफ़त, उन्हनि जो कल्चर जेको आहे सो बाक़ी जेकी क़ौमूं हुयूं हिंदुस्तान में उन्हनि खां अलॻि हुयो। पोइ इन हवाले सां जेको आहे सो ॿिक़ौमी जेको नज़रियो हुयो उन में सभ खां पहिरियों इहो हूंदो त जॾहिं हिंदुस्तान में मोहम्मद बिन क़ासिम जे अचण सां जॾहिं पहिरियों शख़्स मुस्लमान हुयो त उन टाइम जेको आहे सो ॿिक़ौमी नज़रियो पाकिस्तान जो वजूद में अची चुको हुयो। ऐं उन खां अलावा जीअं त तव्हांखे तारीख़ जो मुतालो थींदो त तारीख़ जे मुताले खां बाद में तव्हांखे पाकिस्तान जी जेकी तारीख़ हूंदी आहे उहा तव्हांखे सम्झ में ईंदी वेंदी। उन खां बाद में जेको आहे सो सर सैयद अहमद ख़ान जेको तव्हां नालो ॿुधो हूंदो। सर सैयद अहमद ख़ान जेको आहे सो पाकिस्तान जे या जेको ॿिक़ौमी नज़रियो पेश कयो त मुस्लमान जेकी हिकु अलॻि क़ौमूं आहिनि, असीं तव्हांखे कोशिशि कंदा रहंदासीं त पाकिस्तान ठहण जा जेके नी कारण कहिड़ा हुया, इहे नज़रियो आहिस्ते आहिस्ते कीअं वधियो, उन नज़रिए खां बाद में जेको आहे सो कहिड़नि शख़्सियातनि इन नज़रिए खे अॻिते वधो। जेकॾहिं असांखे पाकिस्तान खे सम्झणो आहे त पाकिस्तान खे असीं आहिस्ते आहिस्ते जेको आहे सो सम्झंदासीं ऐं तारीख़ी पस मंज़र में सम्झंदा वेंदासीं त पोइ हीउ अॻिते जेको अॻिते आउं हिकिड़ी क्लिप रखियां थो पियो जंहिंमें सर सैयद अहमद ख़ान जेके काविशूं हुयूं उन काविशुनि खे तव्हां गौर सां ॿुधंदो। उन खां अॻिते हली करे असां क्लिप बाय क्लिप जेको आहे सो तव्हांखे सम्झाईंदी रहंदासीं त पाकिस्तान कहिड़े कारण जे करे वजूद में आयो। त अॻिते ॾिसूं था पिया त सर सैयद अहमद ख़ान जेको आहे सो पाकिस्तान जे लाइ कहिड़ियूं कोशिशूं, पाकिस्तान ठहण या ॿिक़ौमी नज़रिए जे लाइ हुन कहिड़ियूं मुस्लमाननि जी जेको आहे सो तशख़ुस खे कहिड़े नमूने सां उजागर कयो। कुछ तब्दीलियां इनकलाबात के जरिए रूनुमा होती हैं और कुछ इस्लाहात के जरिए। इनकलाब यकीनन अपना असर दिखाता है, लेकिन कहा जाता है कि पिछली 3 सदियों में इनकलाबात के मुकाबले में इस्लाहात के नताइज ज्यादा मुअस्सर और देरपा साबित हुए हैं। अहले कलम, अहले दानिश, मुसन्निफ, कानूनदान और साइंसदान दुनिया भर में माशरों की तब्दीलियों का सबब बने। उनके बरक्स गुज़िश्ता सदी के चंद बड़े इनकलाबात को खातिर ख्वाह मुअस्सर करार नहीं दिया जाता। 19वीं सदी का ऐन वस्त हिंदुस्तान पर अंग्रेज राज सर चढ़कर बोल रहा था। मुसलमान अंग्रेज हुक्मरानों के पेशरो थे और यही वजह थी कि वो हर सतह पर सियासी, माशी और समाजी तासुबात से दोचार थे। सैयद अहमद खान उन दिनों इल्म, तदरीस और इस्लाहात की जदीद राहें खोजने में मसरूफ थे।
انہیں شدت سے یہ احساس ہوا کہ انگریز کے غلبے کی بڑی وجہ مسلمانوں کی جدید تعلیم سے دوری ہے۔ اس نوجوان نے وقت سے صحیح سبق لیا اور یہ دیکھا کہ پرانے کون سے معیار ہیں جنہیں ختم کر دینا چاہیے اور نئے وہ معیار کون سے ہیں جنہیں تعبیر کرنا چاہیے اور ان کے مطابق زندگی کو انفرادی اور اجتماعی زندگی کو ڈھالنا چاہیے۔ سر سید کا خیال یہ تھا کہ جب تک مسلمان جدید تعلیم کی طرف نہیں آئیں گے وہ اپنے اس وقت کے جو بحران ہیں اور جو ان کی پسماندہ صورتحال ہے اس سے باہر نہیں نکل سکیں گے۔ 1857 کے بعد انہوں نے مسلمانوں سے ایک سوال کیا اور کہا کہ اے مسلمانوں، مجھے یہ بتاؤ کہ مٹھی بھر انگریز 7 سمندر پار سے چل کر آئے اور کروڑوں ہندوستانیوں کو غلام بنا لیا جس میں کروڑوں مسلمان ہیں، یہ کیا وجہ ہے؟ خود جواب دیا، اگر تمہیں علم نہیں ہوگا، تعلیم کے ساتھ تربیت نہیں ہوگی اور دین کے ساتھ اجتہاد نہیں ہوگا تو تم بھیڑ بکریوں کی طرح ہوگے، جو بھی آئے گا تم کو ہانک کے لے جائے گا۔ سید احمد خان نے مسلمانوں کی علمی تعمیر کا بیڑا بلا شبہ ایک کٹھن دور میں اٹھایا۔ یہ وہ دور تھا جب مسلمان انگریزوں اور انگریز مسلمانوں کو مکمل طور پر رد کرنے پر تلے تھے۔ ہندوستان کی ہمدردی تو ان کے دل میں تھی ہی اور مسلمانوں کی ہمدردی ان کے دل میں تھی ہی، لیکن ان کا خیال یہ تھا کہ موجودہ حالات میں ہم کھل کے انگریز کی مزاحمت کی بھی پوزیشن میں نہیں ہیں، اور اگر مزاحمت ہو سکتی تھی تو وہ 1857 میں ہو چکی تھی۔ ایسٹ انڈیا کمپنی جو ہے ٹوٹل ہی دشمن بن گئی تھی کہ انہوں نے 1857 کی جو جنگ آزادی لڑی ہے، جسے ہم جنگ آزادی کہتے ہیں، انہوں نے تو کہا تھا کہ انہوں نے بغاوت کی ہے۔ جوش جہاد تو تھا، بغاوت میں سر تو کٹانے پہ لوگ آمادہ تھے، لیکن ذہن جدید علوم کی اس روشنی سے منور نہیں تھے کہ کوئی باقاعدہ حکمت عملی بنا کے تو اپنی آزادی کی حفاظت کر سکے۔ سید احمد کا خاندان افغانستان کے جنوب مغربی صوبے ہرات سے ہجرت کر کے ہندوستان آیا۔ وہ 17 اکتوبر 1817 کو دلی میں پیدا ہوئے۔ 1839 میں کمشنر آفس میں بطور نائب منشی ملازم ہوئے۔ 1841 میں مین پوری اور 1842 میں فتح پور سیکری میں بطور مصنف خدمات انجام دی۔ مغلیہ دور میں ان کے خاندان کو اپنی علمی اور صحافتی خدمات کے باعث ایک مقام حاصل تھا۔ اس دور میں ان کے خاندان کو جواد الدولہ کا خطاب حاصل ہوا۔ آخری مغل شہنشاہ بہادر شاہ ظفر نے اس خطاب میں عارف جنگ کا اضافہ کر دیا۔ 1846 میں ان کا تبادلہ دلی ہو گیا۔ انہوں نے یہاں اپنی معروف کتاب آثار السنادید تحریر کی۔ تو ایسا مختلف نو شخص، ایسی ویرائٹی بہت کم لوگوں میں نظر آتی ہے، اور سر سید یقیناً اس بات کے مستحق ہیں کہ ان کو ان کا جائز حق دیا جائے جو شاید ہم ابھی تک نہیں دے پائے۔ سر سید احمد خان نہ صرف یہ کہ ماہر تعلیم، دیکھیے ماہر تعلیم کیا ہوتا ہے، ایک آدمی مجسٹریٹ تو ہے ہی، 20 سال کی عمر میں سرکاری ملازمت میں آ گئے، یو پی کے 10-12 ضلعوں میں وہ صدر الصدور رہے، مجسٹریٹ رہے، سول جج رہے۔ کیوں رہے؟ تعلیم ہوگی تو ہوئے ہوں گے۔ دیکھیں آثار السنادید تو وہ کتاب ہے جس پہ انہوں نے ایک مشغلے کے طور پہ کام کیا، جو پرانی عمارتیں ہیں ان کے ساتھ ان کی رغبت، ان کو محفوظ کس طرح سے کیا جائے، ان کی تاریخ کیسے دریافت کی جائے، تو انہوں نے خاصا وقت اس میں لگایا۔ یہ ان کی خوش نصیبی تھی کہ ان کے دور میں مرزا اسد اللہ خان غالب حیات تھے۔ 1855 میں سید احمد خان نے اکبر اعظم کے زمانے کی مشہور تصنیف آئین اکبری کو اثر نو مرتب کیا، اور ان کی درخواست پر مرزا غالب نے اس کتاب کا منظوم تعارف تحریر کیا۔ سر سید احمد خان غالب کی اس تحریر سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکے۔
کہ انگریز سے سبق سیکھنا ضروری ہے، کیونکہ وہ فطرت کو مسخر کر کے اپنے اجداد سے کہیں آگے نکل چکا ہے۔ سو جب سر سید کا یہ مسودہ ان کے پاس آیا تو انہوں نے سر سید سے یہی کہا کہ بھائی یہ کیا آپ ان چیزوں میں مصروف ہیں، آپ یہ دیکھیے کہ زمانہ کس طرف جا رہا ہے اور کیا کیا چیزیں دنیا میں ایجاد ہو چکی ہیں، اسی کے حساب سے اب انسان کا جو طرز فکر ہے وہ تبدیل ہوگا، تو آپ بجائے اس کے کہ ماضی پرستی کی طرف مائل ہوں، آپ آگے کی طرف دیکھیں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو جب تم میدان جنگ میں ہار گئے ہو تو رونے دھونے سے کوئی فائدہ نہیں، روٹھ کے بیٹھ جانے سے کوئی فائدہ نہیں، تم ان سے سیکھو۔ اٹھارہ سو 57 میں انگریز بلوائیوں کی جارحانہ کارروائیوں کی لپیٹ میں تھے۔ اس دوران سید احمد خان نے کئی انگریز خاندانوں کو پناہ دی۔ جنگ کے اختتام پر انگریز راج نے انہیں جاگیریں پیش کرنے کی کوششیں کی جو انہوں نے قبول نہیں کی۔ اسی دور میں انہوں نے سرکشی ضلع بجنور تحریر کی۔ سید احمد خان کی نظر میں اہل ہند اور انگریز حکمرانوں کا ایک دوسرے کو یکسر رد کر دینے کا رویہ درست نہیں تھا۔ یوں انہوں نے اگلے ہی سال اسباب بغاوت ہند تصنیف کی۔ تو سر سید احمد خان اس فیور میں تھے کہ آپ مل کر چلیں، آپ ہنگامے نہ کریں، آپ سیاسی طور پر زیادہ آگے نہ بڑھیں، اپنی ڈیولپمنٹ کریں۔ جب انہوں نے اسباب بغاوت ہند لکھا اس میں انگریز حکمرانوں کو یہ بتایا کہ یہ بغاوت جو ہوئی ہے، جسے آپ غدر کہتے ہیں اور ہمارے ہندوستانی بھائی اسے جنگ آزادی کہتے ہیں، یہ بغاوت اس لیے ہوئی ہے کہ آپ نے ہندوستانیوں کو شریک نہیں کیا انتظام حکومت میں۔ شاید اسی دوران انہیں مرزا غالب کا چند برس پہلے بھیجا ہوا تعارف یاد آیا کہ مسلمانوں کی بدحالی کا بنیادی سبب جدید علوم اور نئی فکر سے ان کی دوری ہے۔ ان کا خیال تھا کہ انگریز سے آنکھ ملا کر بات کرنے کے لیے ان کی زبان سیکھنا بھی ضروری ہے۔ انگریزی زبان کو سیکھا جائے۔ انگریزی سرکاری زبان بن چکی تھی، کورٹ کی زبان بن چکی تھی، ریونیو کی زبان بن چکی تھی۔ تو اگر مسلمانوں کو ہندوستان میں سرکاری ملازمتوں کے اندر کوئی مقام اپنا برقرار رکھنا تھا تو ان کے لیے انگریزی سیکھنا ناگزیر تھا۔ دنیا کے کئی اہم حصوں میں اس دور میں فیصلہ کن تبدیلیاں رونما ہو رہی تھیں۔ پیرس کمیون کی بازگشت ہر جگہ سنی جا رہی تھی اور دوسری طرف سائنسی ایجادات کا عمل اپنی جوبن پہ تھا۔ گراہم بیل، ایڈیسن اور مارکونی تاریخ کے مؤثر ترین سائنسی تجربات میں مصروف تھے۔ سر سید احمد خان عمومی طور پر اس آفاقی منظرنامے سے واقف تھے، سو انہوں نے 1863 میں تعلیم کی اہمیت پر ایک کتابچہ التماس بخدمت ساکنان ہند شائع کیا۔ اسی برس سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی اور 1 سال بعد اسی جگہ مدرسے کا سنگ بنیاد رکھا۔ دیکھیے جو سب سے پہلی بلڈنگ سر سید نے علی گڑھ بنائی، میں نے دیکھی ہوئی اپنے آنکھوں سے، سب سے پہلی بلڈنگ وہ سائنٹیفک سوسائٹی کی تھی، کیونکہ ان کی وہ سوچ تھی نا کہ انگریزی پڑھو اور سائنٹیفک خیالات اپنے کرو۔ سائنٹیفک سوسائٹی بنانے کا مقصد یہ تھا کہ سائنس کے ابتدائی علوم کے بارے میں کم از کم مسلمانوں کو عمومی طور پر واقفیت حاصل ہو سکے، اور ان شعوری کوششوں کے نتیجے میں مسلمان سائنسی لحاظ سے بھی پہلے کی نسبت بہت بہتر ہوئے۔ وہ وقت ایسا تھا کہ سائنس کی سپیلنگ لوگ نہیں لکھ سکتے تھے، تو ایسا شخص جو تھا ان کو آئیڈیا یہ تھا کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ تمام علوم میں لڑکوں کو غلبہ حاصل ہو۔ 1869 میں وہ اپنے فرزند سید محمود کے ساتھ انگلستان چلے گئے۔ وہاں تقریباً 1.5 سال قیام کے دوران انہوں نے مغربی طریقہ تعلیم، ادب، سائنس اور صحافت کا باریک بینی سے مطالعہ کیا۔
यहाँ उन्होंने अपनी एक अंग्रेजी तसनीफ में हिंदुस्तान के तरीक़े तालीम के नकाइस की निशानदेही की। बरतानिया में वहाँ पे उन्होंने वहाँ के इदारों को, सियासी इदारों को, तालीमी इदारों को काम करते देखा, बल्कि अलीगढ़ का ख्याल ही उन्हें वहाँ कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड को देख के आया। उनका सारा जोर दरअसल तालीम पर ही था और तालीमी निज़ाम पर तहकीक और उसमें इस्लाहात उनका मकसद हयात बन गया। इंग्लिस्तान से वापसी पर उन्होंने अपना मारूफ जरीदा तहज़ीबुल अखलाक जारी किया। सारे जो मशागिल उनके थे, जो मसरूफियात थी, उनको देख के लगता है कि एक शख्स है जिसके अंदर एक बहुत ज़बरदस्त तलातुम उसके अंदर है, बहुत कुछ वो करना चाह रहा है। जितने भी मुरवजा उलूम थे उन पे उनके मज़ामीन जो हैं रिसाला तहज़ीबुल अखलाक में मिल जाते हैं। एक दो मज़मून नहीं है, दर्जनों मज़ामीन हैं। कहा जाता है कि इंग्लिस्तान में सर सैयद अहमद खान का क़याम उनके मकासद के लिए राह रोशन साबित हुआ। इंग्लिस्तान से वापसी के बाद मोहम्मदन कॉलेज कमेटी कायम की गई, जिसके तहत हिंदुस्तान के तूल अर्ज से चंदा इकट्ठा किया गया और यूं 1875 में मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज का क़याम अमल में आया। सर सैयद अहमद खान ने 1875 में अलीगढ़ कॉलेज की बुनियाद रखी, और जब बुनियाद रखी तो सिर्फ 4 लड़के थे, 4 लड़कों से शुरू हुआ 1875। उन्होंने एक ऐसे लोग जमा किए हुए थे जो उनको हर लिहाज से मदद करते थे। नवाब वक़ारुल मुल्क, नवाब मोहसिनुल मुल्क, ये सब मदद करते थे। इस वक्त लाहौर का MAO कॉलेज मेरे ज़हन में आ रहा है, पूरा एक सिलसिला था, ऐसे तालीमी इदारों की जंजीर थी, लेकिन इस जंजीर की पहली कड़ी वही MAO कॉलेज है जो सर सैयद अहमद खान और उनके रफ़क़ा ने कायम किया था। सर सैयद ने 1886 में मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद रखी और बिलाशुबा इस इदारे के तहत हिंदुस्तान भर में मुसलमान घरानों में जदीद तालीम की अहमियत और उसके हुसूल के रुझानात तेजी से परवान चढ़ने लगे। सर सैयद अहमद खान की तर्ज फ़िक्र और तर्ज अमल ही ऐसी तर्ज फ़िक्र और ऐसा तर्ज अमल था उस ज़माने के हालात के मुताबिक कि जिस पे अमल करते हुए हमारी कौम दोबारा ग़ुलामी की तारीकियों को अबूर करती हुई आज़ादी के सेन में दाखिल हुई। सैयद अहमद खान की कोशिशों में इत्दाल और कुछ एहतियात का अंसर ही शायद उन्हें इनकलाबी से ज्यादा एक कामयाब इस्लाह पसंद गर्दानता है। उन्होंने अंग्रेज का दिया हुआ सर का खिताब अपने नाम के साथ दर्ज किया, हालांकि उनको किसी ने कभी इस खिताब पर फख्र करते हुए देखा न सुना। अगर ज़माने की ज़रूरत मुझको मजबूर न करती तो मैं कभी इन ख्यालात को ज़ाहिर न करता, बल्कि लिखकर लोहे के संदूकों में बंद करके छोड़ जाता और ये लिख जाता कि जब तक ऐसा ज़माना ना आए इसको कोई खोल कर न देखे। अगरचे 27 मार्च 1998 दुनिया में सर सैयद अहमद खान का आखिरी दिन था, लेकिन ठीक 22 साल बाद सन 1920 में मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा हासिल हो गया। आज की अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी NGT रोड पर वाक़े है, जो पेशावर को कोलकाता से मिलाती है, और यूं इस अजीमुशान इदारे की मौजूदगी रात दिन इस तारीखी शाहरा की रौनक बढ़ाए रखती है।